خیابان امین ہاؤسنگ سوسائٹی کے متاثرین کی سنی گئی. قومی احتساب بیورو کے لاہور دفتر میں لیٹر الاٹمنٹ تقریب. ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم نے 200 سے زائد متاثرین میں مالکانہ حقوق کے لیٹرز تقسیم کیے. تقسیم کی گئی اراضی کی مالیت 4.50 ارب روپے ہے. ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم نے متاثرین سے خطاب کیا اور کہا کہ احتساب سب کے لیے کی پالیسی پر سختی سے گامزن ہے. نیب میں کسی کے عہدے کو خاطر میں لائے بغیر تحقیقات کی جاتی ہیں. نیب نے 19 برس میں 297 ارب روپے حکومتی خزانے میں جمع کروائے. تقریب کے اختتام پر متاثرین نے ڈی جی نیب لاہور کا شکریہ بھی ادا کیا. راحیل سید، لاہور نیوز.